زلفاں حسین حسن چہرہ کمال سونا سارے جہان وچوں آمنہ دا لال سونا زلفاں حسین حسن چہرہ کمال سونا زمین و آسمان وچ پھر لے دوواں جہاں وچ زمین و آسمان وچ تک لے دوواں جہاں وچ محبوب کبریا دی محبوب کبریا دی مثال کوئی نہیں ہونا زلفاں حسین حسن چہرہ کمال سونا جے ڈھونڈنا ہے نبی نو ڈھونڈو ابو بکر نو جے ڈھونڈنا ہے نبی نو ڈھونڈو ابو بکر نو ابو بکر ہر ویلے مصطفیٰ دے نال ہونا زلفاں حسین حسن چہرہ کمال سونا سامعین محترم واجب الاحترام بزرگوں بھائیوں عزیز قابل قدر نوجوان ساتھیوں بر وقت اللہ تعالیٰ دے گھر اندر پہنچنے والوں اور جمعہ المبارک دا فریضہ ادا کرنے واسطے آنے والوں میں دعا گو ہاں اللہ ذو جلال میری تھوڑی حاضری قبول و منظور فرمائے۔ اس اللہ ذو جلال دا جس قدر بھی شکریہ ادا کیتا جائے تھوڑا ہے، اور اس تو بعد درود و سلام آقا کائنات پوری کائنات دی امام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے ہون۔ حضرات پچھلے جمعے دستے گیا کہ حسد دے موضوع تے چند ایک باتاں گزارش کرانگا۔ حسد ایک بڑی پیڑی بیماری ہے۔ میرے پاک نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حسد ان نیکیاں نو کھا جاندہ ہے جویں آگ لکڑا نو کھا جاندی ہے، جویں آگ لکڑیاں نو کھا جاندی ہے ایویں حسد بندے دیاں نیکیاں کھا جاندہ ہے۔ انسان دیاں نیکیاں ضائع ہو جاندیاں نے۔ سب تو پہلا سانو سمجھنا چاہیے کہ حسد کنوں کیا جاندہ ہے۔ کسے دے کو نعمت ویکھ کے سڑ جانا جل جانا اور اے کہنا کہ سارا کچھ مینوں ہی لب جائے اینو حسد کیا جاندہ ہے۔ کسے دا اچھا مکان ویکھ کے جلن لگ پینا سڑن لگ پینا، کسے دی کو سونی کوٹھی بنگلہ ویکھ کے، کسے دی اچھی سواری ویکھ کے سونا لباس ویکھ کے حسد کرن لگ پینا جڑن لگ پینا، انہوں حسد کیا جاندہ ہے۔ حضرات بلکہ دعا تے کرنی چاہیے کہ اللہ انہوں اور زیادہ عطا کر اور مینوں بھی انہاں نعمتاں دا حقدار بنا دیں۔ حسد والی بیماری بڑی پیڑی بیماری ہے۔ جان دے ہو حسد جناب یعقوب علیہ السلام دے پترائیں بھی آ گیا سی۔ حسد نہ کریا کرو
ਇੱਥੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਇੱਕ ਭਰਾ ਦੂਜੇ ਭਰਾ ਨਾਲ ਹਸਦ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਬਹਿਨ ਦੂਸਰੀ ਬਹਿਨ ਨਾਲ ਹਸਦ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਹਸਦ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਆਮ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਹੈ। ਉਹ ਆਓ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਕੋਲੋਂ ਬਚੋ। ਹਸਦ ਵਾਲੀ ਬਿਮਾਰੀ ਬੜੀ ਭੈੜੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੀ ਆਯਾਤ इंशाअल्लाह पढ़ांगा और नबी पाक सल्लम दा फरमान तुहाडे सामने सुनावांगा। सब तो पहले दसांगा कि सब तो पहले हसद शुरू किथों होया है। लै तवज्जो करना जरा, कुरान पाक भी जरा सुनना। आमिना दिलाल जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, जदों नबी पाक दा नाम आए दरूद पाक ज़ौक़ नाल पढ़िया करो। जनाबे मुहम्मद आमिना दे लाल पै करे उसरो जवाल पूरी कायनात दे इमाम जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा फैसला वादिया नामे नामी इसमें ग्रामी बार बार मेरी जुबान थे आवेगा। अल्लाह अकबर कबीरा। जिवें मेरा महबूब चाहे दरूद भी जरा उच्ची पढ़िया कर। मेरा मौला तेनू नेकियां ता फरमावेगा, मेरा मौला तेरे गुनाह माफ फरमावेगा, मेरा मौला तेनू अजर ता फरमावेगा। मैं सदके जावां, मैं कुर्बान जावां, ओ मेरा कमली वाला। अल्लाह अकबर कबीरा। जदों भी नबी पाक दा नाम आवे दरूद पाक पढ़िया करो। मैं सदके जावां, मैं कुर्बान जावां। पढ़ो अल्लाहुम्मा सल्ली अला। और साडे सीने ठंड पई पैंदी है। नबी पाक का नाम आया, दो चार जुमले कह जावां ते अपनी बात नूं अगे चलावां। पढ़ो अल्लाहुम्मा सल्ली अला। और साडे सीने ठंड पई पैंदी है। जदों पढ़ने आ दुरूद असी, और साडे मुंह विच खंड पई पैंदी है। अल्लाह अकबर कबीरा। ओ आप सोने उनदा नाम सोना, ओ आप सोना उनदा नाम सोना। रब खुद पिया फरमांदा है। ओ आप सोना उनदा नाम सोना। रब खुद पिया फरमांदा है। जदों पढ़ने आ दुरूद असी, और साडा सीना ठरदा जांदा है। सोना अल्लाह भी दुरूद पढ़े, सोना अल्लाह भी दुरूद पढ़े। कुरान दी आयत कहंदी है, जदों पढ़ने आ दुरूद असी, और साडे सीने ठंड पई पैंदी है। एक जुमला बड़े प्यार वाला कहना चाहना, जरा सुन लिया जाना। अल्लाह अकबर कबीरा। दुरूद इब्राहिमी दा रब वखरा शान बनाया है। दुरूद इब्राहिमी दा रब वखरा शान बनाया है। ए सारे सहाबा पढ़दे ने, आका ने भी फरमाया है। साड़ी जिंद ते जान है सल्ले अला। और साड़ी रग रग ए पई कहंदी है। जदों पढ़ने आ दुरूद असी, और साडे सीने ठंड पई पैंदी है। मालिके कायनात दा कुरान जरा सुन दिया जाना। मेरे मौला ने ऐलान फरमाया, व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर। मैं सदके जावां, मैं कुर्बान जावां। इज्जतां देंदा ते अल्लाह पाक दी ज़ात देंदी फैसलाबादिया। मेरा मौला जिन्नू चाहे इज्जत अता कर देवे, मेरा मौला जिन्नू चाहे उच्चियां शानां अता कर देवे, मेरा मौला जिन्नू चाहे अजमतां ते मुकाम अता कर देवे। इज्जत देने वाली ज़ात है, अल्लाह पाक दी ज़ात है। वो अल्लाह जिन्नू चाहे जिल्लत अता कर देवे, वो अल्लाह जिन्नू चाहे किसी दे मुकद्दर च जिल्लत रसवाई लिख छड्डे ना। ये अल्लाह
پاک دی مرضیاں نے نا میں صدقے جاواں میں قربان جاواں اللہ اکبر کبیرہ کسے دیاں کوٹھیاں بنگلے ویکھ کے حسد نہ کریا کرو کسے دیاں سونیاں کاراں ویکھ کے حسد نہ کریا کرو کسے دے سونا لباس ویکھ کے حسد نہ کریا کرو کسے دا سونا رہن سہن ویکھ کے حسد نہ کریا کرو اللہ اکبر کبیرہ حسد بڑی پہری بیماری ہے مسلمان ذرا سن دیا جانا توجہ کر دیا جانا ذرا ہن کوئی بندہ سجے کھبے نہ ویکھے میرے ول ویکھنا ذرا توجہ کرنا ذرا جدوں تہاڈی توجہ ساری میرے ول ہوئے گی نا تے پھر گل دی ذرا پوری سمجھ آ جائے گی آسانی نال سمجھ آ جائے گی ذرا توجہ کرنا غور کرنا ذرا آؤ مسلمانوں ذرا سن دیا جانا میرے مولا دا قرآن سننا ذرا میں صدقے جاواں میں قربان جاواں سب تو پہلا جڑا حسد کیتا گیا ہے نا او زمین تے نہیں کیتا گیا سب تو پہلا جڑا حسد کیتا گیا ہے نا او آسمان تے کیتا گیا ہے نا حسد والی بیماری لوگ شروع کی ہوئی ہے نا سب تو پہلا لوگ میرے تیرے باپ حضرت آدم علیہ السلام نے حسد کیتا گیا ہے نا آسمانہ تے سب تو پہلا حسد کیتا گیا ہے نا میں نہیں کہہ رہا قرآن کہہ رہا ہے پہلا پارا اللہ پاک دا قرآن ہے خالق کائنات نے اعلان فرمایا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا پھر کہو سبحان اللہ قرآن سن کے راضی ہویا کرو اللہ نے فرمایا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ جدو اللہ پاک نے فرشتیاں نو آرڈر دیتا سی سننا ذرا جدو اللہ پاک نے فرشتیاں نو آرڈر دیتا سی نا جدو اللہ پاک نے فرشتیاں نو حکم دیتا کہ سارے جناب آدم علیہ السلام نو سجدہ کرونا اللہ اکبر کبیرہ للملائکۃ اسجدوا سارے فرشتے لوگوں سجدے اندر پہ گئے نے نا کیوں میرے مالک دا ڈر جو آ گیا سی کیونکہ اللہ پاک دا حکم جو آ گیا سی لا اللہ اکبر کبیرہ سارے فرشتے سجدے تے پہ گئے سجدہ کنے نہیں کیتا فیصلہ بادیا الا ابلیس ابا واستکبر وکان من الکافرین ابلیس نے سجدہ نہیں کیتا شیطان نے سجدہ نہیں کیتا کیوں نہیں کیتا یہ بھی بات اللہ پاک دے قرآن وچ موجود ہے خلقتہ من نار وخلقتہ من طین کہ میں انہوں سجدہ کیوں کرانا یہ مٹی وچوں بنے میں آگ وچوں بنیا وا اللہ اکبر کبیرہ حسد کیتا ہے میں انہوں سجدہ کیوں کراں آؤ مسلمانوں ذرا سن دیا جانا سب تو پہلا لوگ جناب آدم علیہ السلام نے حسد کیتا گیا ہے نا دوجا حسد کنے کیتا ہے ذرا سن دیا جانا یہ بھی بات اللہ پاک دے قرآن وچ موجود ہے نا جناب آدم علیہ السلام دے دو حقیقی بیٹے سن ایک دا نام قابیل سی دوجے دا نام حابیل سی انہاں دوواں دا ذکر اللہ پاک دے قرآن وچ موجود ہے اللہ اکبر کبیرہ اپنے کولوں تے نہیں باتاں کر رہا تینوں اللہ سونے دا قرآن سناندا پیا وا انہاں دوواں دے ذکر اللہ دے قرآن اس موجود ہے مالک کائنات نے فرمایا وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدم بالحق اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما اے جناب آدم علیہ السلام دے دو حقیقی بیٹے نے نا ایک دا نام قابیل دوجے دا نام حابیل نا اللہ اکبر کبیرہ اے دوویں قربانیاں کر دینے نا ایک دی قربانی اللہ قبول کر لے دوجے دی قربانی اللہ قبول نہیں کرلا پرا اپنے پرانو کی آندا ہے نا یار تیریاں قربانی اللہ قبول کر لے میری قربانی کیوں نہیں قبول کرلا تے پرا کی آندا ہے نا اللہ تے متقین لوگاں دیاں قربانیاں قبول کردا ہے
اللہ تے پرہیزگار لوگاں دیاں قربانیاں قبول کر لینا دل وچ حسد آ گیا لوگو بھرا نے اپنے بھرا نو قتل کر دیتا ہے نا سب تو پہلا جڑا قتل ہویا ہے مسلماناں وہ بھی حسد دی وجہ تو ہویا ہے نا اللہ اکبر کبیرہ تیجا حسد کنے کیتا ہے جناب یعقوب علیہ السلام دے پتراں نے کیتا ہے نا اللہ اکبر کبیرہ ایک دن جناب یوسف علیہ السلام بچپن دا ویلے بچپن دیاں گلاں نے نا اللہ اکبر کبیرہ حسد ایڈی پیڑی بیماری ہے حسد نبیاں دے پتراں وچ بھی آ گیا سی اللہ اکبر کبیرہ او عزت کسے دی ویکھنا سڑیا کر کسے دیاں کوٹھیاں بنگلے ویکھ کے زمین و مربے ویکھ کے دولتاں ویکھ کے حسد نہ کریا کر اللہ اکبر کبیرہ عزت کسے دی ویکھنا سڑیا کر عزت کسے دی ویکھنا سڑیا کر کوٹھی بنگلہ ویکھ کے کسے دا نہ سڑیا کر دکان کسے دی چل دی ویکھنا سڑیا کر اوے نہ ٹھنڈے ہو کے پریا کر نہ ٹھنڈے ہو کے پریا کر اللہ اکبر کبیرہ آؤ مسلمانوں ذرا سن دیا جانا نہ کم ویکھی شریکان دے سوخ مل دے جے نال نصیبان دے سوخ مل دے جے نال نصیبان دے سوخ مل دے جے نال نصیبان دے محل کسے دا ویخ کے جھگی ٹاوینا محل کسے دا ویخ کے جھگی ٹاوینا اے میں اپنا آپ گواوینا اے سار غیرائیں اگے جھکاوینا کیوں او خو کٹنے جو کچھ بھی جانگے سوخ مل دے جے نال نصیبان دے اللہ اکبر کبیرہ کیوں کرنے میری تو کیوں کرنے میری تو آخر بننا مٹی دی ٹھیری تو اللہ اکبر کبیرہ آخر بننا مٹی دی ٹھیری تو آجا بیجا وچ مسیتاں دے سوخ مل دے دے نال نصیباں دے آؤ مسلمانوں ذرا سن دیا جانا اللہ جنوں چاہے عزت عطا کر دے وے جنوں چاہے ذلت رسوائی عطا کر دے وے یہ اللہ پاک دی مرضیاں نے مسلماناں نہ حسد کریا کرو نہ حسد کریا کرو رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسد ایویں نیکیاں نو کھا جاندا ہے جویں اگ لکڑاں نو کھا جاندی ہے اللہ اکبر کبیرہ حسد کرن نال تے بندے دیاں نیکیاں ضائع ہو جاندیاں نے حسد کرن نال تے بندے دے نیک اعمال برباد ہو جاندے نے نہ حسد کریا کرو جناب یعقوب علیہ السلام دے پتراں نے بھی حسد کیتا سی لا جناب یوسف علیہ السلام دی لوگو بچپن دا ویلے نے کی جاندے اپنے ابو یعقوب علیہ السلام دے کول بیٹھے نے نا اپنے بابا جہان دے کول بیٹھے نے تے کی جاندے نے یا آبتی انی رأیت احد عشر کوکبا آج میں قرآن دی ایتیں پڑھ دیا جانا ذرا ذرا سننا آن دیکھی نہیں یا آباتی انی رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین آندے ابو جان 11 ستارے چند سورج میں نو سجدہ پہ کر دینے نا اللہ اکبر کبیرہ جناب یعقوب علیہ السلام سمجھ گئے اللہ میرے پتن اونچیاں شاناں دین والا ہے نا اللہ اکبر کبیرہ تے آن دیکھی نو میرے پتراں بھراواں نو انج دیاں گلاں نہ دس بیٹھی کیتے بچپن دے ویلے سن چھوٹی جی عمر سی دی بس گلاں گلاں وچ گل کر بیٹھے بھراواں دے دل وچ حسد آ گیا ہے نا کہ ساڈا باپ ہر ویلے یوسف ہی کردا رہندا ہے اللہ اکبر کبیرہ جدو حسد آ جاوے بڑے بڑے گھر برباد ہو جاندے نے
جدو حسد آ جاوے بڑے بڑے گھر برباد ہو جاندے نے، بڑے بڑے یار تے بیلی وچھڑ جاندے نے۔ اللہ اکبر کبیرہ، جدو حسد آ جاوے لوگو اللہ اکبر کبیرہ پرا نوں نفرتاں پان لگ پیندے نے۔ اللہ اکبر کبیرہ، حسد آ گیا لوگو کہ ساڈا باپ ہر ویلے یوسف ہی کردا رہندا ہے نا، کیونکہ جناب یوسف دی تے بنیامین دی ماں ہور سی تے نہ دساں دی ماں ہور سی۔ اللہ اکبر کبیرہ، ہر ویلے ساڈا باپ یعقوب علیہ السلام یوسف ہی کردا رہندا ہے نا۔ انہاں منصوبے بنا لے مٹھیاں کر لیاں کی آندے نے، آپاں انج کریے اپنے بھرا نوں ابو تو دور کریے، ساڈے نال پیار ہی کوئی نہیں، ساڈے نال محبت ہی کوئی نہیں دیاں، اپنا باپ تے ہر ویلے یوسف ہی کردا رہندا ہے نا۔ اللہ اکبر کبیرہ، ہن انہاں منصوبے بنے کی آندے مالک کائنات دا قرآن اعلان کر رہا ہے۔ اللہ دے قرآن نے پورا نقشہ کھچ چھڑیا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ، میرے مولا نے سورہ یوسف دے اندر اعلان کر دیتا، خالق کائنات نے اعلان فرمایا کہ نہ منصوبے بنائے او قتلو یوسف ابتراہو ارضن یخلو لکم وجہ ابیکم وتکونو من بعدہ قوما صالحین۔ منصوبے بنا لے آندے کی نے، انج کریے نا آپا جناب یوسف نو قتل کر دئیے۔ اللہ اکبر کبیرہ، پھر اپنا باپ ساڑھے نال پیار کرن لگ پوے گا، پھر ساڑھا باپ ساڑھے نال محبتاں کرن لگ پوے گا۔ یوسف نو دور کر دئیے ابے تو، ایک آندہ براہمہ نو قتل نہیں کریا کر دے، انج کریے لے جانے آپ طرح ہوا رضی یخلو لکم وجہ ابیکم وتکونوا من بعدہ قوما صالحین۔ اللہ اکبر کبیرہ، لے جانے کسے کنویں چھوڑ دے وانگے، آپ پہ کو رائی مسافر آوے گا انہوں اٹھا کے لے جائے گا۔ اللہ اکبر کبیرہ، یہ سارا کچھ کیوں ہویا؟ ایک حسد دی وجہ تو ہے مسلمانہ، سن دیا جانا ذرا سن دیا جانا، حسد ایڈی پیڑی بیماری ہے، نہ حسد کریا کر کسے دے۔ میں صدقے جاواں، میں قربان جاواں، جناب یعقوب علیہ السلام دے کول آ گئے، اللہ مٹنا کیاں منصوبے بنائے، غیب دیاں چابیاں تھے اللہ پاک دے کول نے، جناب یعقوب علیہ السلام کو لائے، آندے ابو جان اس طرح کرونا ارسل غمانا غدن یرتا و یلعب و انا لہو لحافظون۔ آندے کی نے ابو جان، میرے ول ویکھنا، آندے کی نے ابو جان کل ساڑے برا یوسف نو ساڑے نال کھلو، اسی اینے ساریاں انیاں حفاظتاں کرانگے، اسی اپنے ویر نو لے کے جانا چاہنے ہاں، انو کھڑاوانگے کھلاوانگے پلاوانگے، انو ماں دیاں جدائیاں بھول جانگیاں، انو ماں دے سارے غامی بھول جانگے۔ اللہ اکبر کبیرہ، غیب دیاں چابیاں تے اللہ پاک دے کول نے فیصلہ بادیا، غیب دے خزانے تے اللہ پاک دے کول لینا، انہاں کی مٹیاں کیتیاں کی منصوبے بڑھائے لینا۔ جناب یعقوب علیہ السلام نو آندے کی نے ابو جان کل ساڑے نال بھیجو نا، اسی اپنے بھرا دیاں حفاظتاں کرانگے۔ تے جناب یعقوب علیہ السلام نے یقین کر لیا ہے نا، اپنے پتر یوسف نو نال ٹور دیتا ہے نا۔ اللہ اکبر کبیرہ، جدو لے کے جا رہے نے نا اتھو تک نال گئے جناب یعقوب علیہ السلام، جتھو تک کنانی اپنے مہمانوں نو الوداع کرن واسطے جاندے سن، ایک درخت دے نیچے اتھو تک نال گئے جناب یعقوب علیہ السلام۔ جدو ابے تو دور ہو گئے، بابے تو دور ہو گئے، یوسف نو نال لے کے چلے گئے۔ جدو پتہ چل گیا اسی باپ دی اکھاں تو دور ہو گئے ہاں، اسی بابے دی اکھاں تو دور ہو گئے ہاں۔ اللہ اکبر کبیر، ہونے نہ کی کیتا جنہ بھائیاں آئے نال محبتاں، جنہ بھائیاں او درد دل لکھن والے ذرا سن دیا جانا، انہ حسد کیتا سی جنہ بھائیاں آئے نال محبتاں، موڈیاں اوپر چایا
جنہ بھائیاں ہائے نال محبتاں موڈے اوپر چایا اونا بھائیاں دشمن وانگو زمین اوپر پٹکایا جندے والے سونا یوسف جاوے اوئی مارن نو آوے جندے وال جاندے نے اوئی مارن نو آندا ہے جندے وال جاندے نے او خبرائی سلم کرن نو آندا ہے نا انہاں دے دلاں وچ حسد دیاں اگاں بلدیاں پیاں سن اللہ اکبر کبیرہ کہ اج یوسف نو باپ دی اکھاں تو دور کر دینا ہے اج یوسف دا کم مکا دینا ہے نا اللہ اکبر کبیرہ او مسلمانوں کو سوٹیاں مار دے کو چنا مار دے نا جناب یوسف علیہ السلام نو ایک کنویں سٹ دیندے نے نا آپ پہ رائی مسافر آئے گا اٹھا کے لے جائے گا اللہ اکبر کبیرہ او مسلمانوں ذرا سن دیا جانا تے نال میرے مولا نے بھی اعلان کر دیتا نال میرے خالق نے بھی اعلان کر دیتا ہے او میرے یوسف پریشان نہیں ہونا وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ او میرے یوسف گھبرانا نہیں پریشان نہیں ہونا اے جنہ تینوں مٹانا چاہندے نے اونیاں میں اللہ تینوں اونچیاں شاناں دے چھڈاں گا اونیاں میں اونچیاں تینوں شانہ دے چھڈاں گا عزتاں دین والا تے میں ہاں شانہ دین والا تے میں ہاں سبحان اللہ سن دیا جانا ذرا سن دیا جانا ہن جدوں چھڈ کے آ گئے نا مالک کائنات دا قرآن ذرا سن دیا جانا اللہ ذوالجلال نے وقت تھوڑے باتاں زیادہ لے کے آیا اجے ہور کافی ساریاں باتاں پیاں ذرا سن دیا جانا بڑی گل شارٹ کٹ کرنا چاہنا وا جدوں جناب یعقوب علیہ السلام کول واپس آئے نا پرہانو کوہیں سٹ کے آندے کی نہیں اللہ پاک نے فرمایا وَجَاؤُوا أَبَاهُمْ عِشَاءً يَبْكُونَ عشاء دا ٹائم روندے روندے آ گئے جناب یعقوب علیہ السلام کول آندے ابو جان بابا جان کالو یا ابانا انا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين ابو جان اسی دور دراز چلے گئے ساں اپنے پرانو سامان کول بٹھا کے گئے ہاں ایک بھیڑی آیا ہے بگیاڑ آیا ہے نا ساڑے برا یوسف نو کھا گیا ہے نا ابو جان تے سانو بھی پتا تو یقین نہیں کرنا اسی اپنے پرا دی ایک نشانی لے کے آئے ہاں اسی اپنے ویرے دی ایک نشانی لے کے آیا کی لے کے آئے اللہ پاک نے فرمایا وَجَاؤُوا عَلَىٰ قَمِيصِهِ بِدَمِ الْكَذِبِ قَالَ بَلْ سَوَّلَتْ لَكُمْ أَنفُسُكُمْ أَمْرًا ابو جان اسی اپنے برا دی قمیض لے کے آئے ہاں اسی اپنے برا دا کرتا لے کے آئے ہاں تاکہ تو ساڑھے تی یقین کر لوے نا جناب یعقوب علیہ السلام کی فرمان دینے او میرے بچے او میرے سامنے چوٹیاں گلاں پہ کر دے جے خود ہی کتے ظلم کر کے آ گئے اللہ اکبر کبیرہ اینا جنہ مٹانا چاہیا اللہ پاک نے کھمو کڑ کے مصر دا بادشاہ بنا دیتا ہے اللہ پاک نے کمو کڑ کے مصر دیاں بادشاہیاں تا کر دی تھیاں نے اللہ اکبر کبیرہ اے سارا کچھ ہویا تے حسد دی وجہ تو ہے اللہ اکبر کبیرہ ذرا سننا حسد دی وجہ تے انہوں کی کچھ کرنا پہ آئے نا کہ اسی اپنے ویر یوسف دا کام ہی مکا دے مانگے نہ ہوئے گا تے نہ ساڑا ابو یوسف کرے گا اللہ اکبر کبیرہ یاؤ مسلمانوں ذرا سن دیا جانا مرض کر رہے آسان ایتی اللہ پاک دیئے مرضیاں نے اللہ جنوں چاہوے عزت عطا کر دے وے اللہ جنوں چاہوے شانہ اچیاں دے چھڑے نا اللہ اکبر کبیرہ میں صدقے جاواں میں قربان جاواں
जिंदे ते हसद किया गया सी, जिन्हों ये मुकाना चाहते सर अल्लाह ने उचियां शाना दिथियां ने ना, ते जिन्ना हसद किया है ना, एक वक्त इन्हां ते बड़े मुश्किल वेले आ गए ने ना, ना हसद करया करो। अल्लाह अकबर कबीरा, बड़े मुश्किल वेले आ गए ना, ते किवें मुश्किल वेले आ गए, घर विच आटा दाने मुक गया है। जिन्ना हसद किया घर च आटा दाने मुक गए। तो जनाब याकूब अलैहिस्सलाम फरमाते बच्चिओ मैंने पता चलिया है एक नवा मिस्र का बादशाह बनया है, वो आए उस सवालियां नूं खाली नहीं मोड़दा, सुनिया है वो सूरत का भी सोहना है तो सीरत का भी सोहना है। सुभान अल्लाह। ए थोड़े जे पैसे ले लो तो जाओ मिस्र अंदर गल्ला लेके आओ, निजाम नहीं चलता पिया। अल्लाह अकबर कबीरा, फैमिलियां ज्यादा ने, घर चाटा दाना मुक गया है ना, ते जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम कोल चले गए। ये नहीं पता सी जिन्हों खूवें सुटिया कुएं च सुटिया है ना, वो ये साडा वीरा यूसुफ अज जिन्हों अल्लाह पाक ने इज्जत दे ताज ताकर दिते ने, अज जिन्हों अल्लाह पाक ने उचियां शाना ताकर दिथियां ने। सुभान अल्लाह। कोई नहीं पता चलिया। जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने लोगो इक्के नजरी सारियां नूं पहचान लिया है ना, ये वो आ गए ने जिन्ना मेरे ते जुल्म कीते सन, ये वो आ गए ने जिन्ना मैनू धक्के दिते सन, चंडा मारिया सन। अल्लाह अकबर कबीरा। पुछदे की ने जी किथों आए जे, कहन लगे जी जनाब याकूब पैगंबर दी औलाद आ। दिल विच सोचिया जिंदे बेटे तुसी जे उनदा बेटा ही मैं आ। अल्लाह अकबर कबीरा। जिन्नियां गल्लां तुसी मैनू सुनांदे पै जे मैं भी तो उनदा पुत्तर ही लगना वा, मैं भी तो उनदा बेटा ही लगना वा। अल्लाह अकबर कबीरा। जी घर च परेशानियां आ गईयां, आटा दाना मुक गया है, तेरे बारे सुनिया तू बड़ा सखी दिल वाला है। अल्लाह अकबर कबीरा। कुछ सानू दे न लैन वास्ते आए हैं। वेला जिंदे ते हसद किया गया, अल्लाह ने शाना किनियां दे छड़ियां ने, ते जिन्ना कीता अज वेख लो जरा, स्वाली ते फकीर बन के आ रहे ने ना। और आके आंदे की ने, अय्युहल अज़ीज़ मसना व अखलन ज़ुर्र व जिना बिबिज़ातिन मुज़्जातिन फ़अौफ़ि लनल कैला व तसद्दक़ अलैना। ओए उचियां शाना वाले आ, जड़े असी पैसे लेके आए हैं, जड़ा इन्हां दा गल्ला बनदा दे दे, कुछ साढ़े ते सदका भी कर ले। तेनू अल्लाह पाक ने बड़ा नवाजिया ही ना, फैमिलियां ज्यादा ने, बच्चे ज्यादा ने, निजाम नहीं चलदा ना। जड़े पैसे लेके आए हैं, जड़ा इन्हां दा बनदा दे दे, कुछ साढ़े ते सदका भी कर ले। अल्लाह सदका करने वालियां नू बेहतरीन बदले अता करदा है। अल्लाह सदका देने वालियां नू बेहतरीन जज़ावां अता करदा है ना। अल्लाह अकबर कबीरा। ओ जिन्ना जुल्म कीते सना जे किंज दियां नौबत आ गईयां उन्हां ते जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कि नजरी सारे नूं पहचान लिया है। अल्लाह अकबर कबीरा। किन्ने भरा जे कहंदे साडे ते अल्लाह दी बड़ी खैर है, दस तां तुहाडे कोल आए खड़े हां, जरा साडा छोटा भरा बिन्यामीन अब्बू जान दे कोले ना, छोटा सी कार च छड्ड आए हां, 12 भरा सां सी, 10 तां आए खड़े हां, छोटा बिन्यामीन अब्बू जान दे कोले ना। ते पुछया 12वां किते गया है, ओ ते बचपने च ही गुमशुम हो गया सी। ਇਹ नहीं पता जिन्हों अल्लाह पाक ने इज्जतां दित्तियां ने, ओ 12वां साडा भरा यूसुफ है। व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर। वो जो चाहे तो कतरों से समंदर कर दे, वो जो चाहे तो यतीमों से पैगंबर कर दे। किसी को ताज सुल्तानी, किसी को भीख दर दर दे, मेरे अल्लाह तेरी मर्जी, जिधर चाहे उधर कर दे। अल्लाह अकबर कबीरा। इक्के नजरी सारे नूं पहचान लिया है ना। सुन दिया जाना, जरा सुन दिया जाना। हुण जदों वापसी आए ना, आंदे अब्बू जान गल बड़ी लंबी
है ना, इन्हां दे पैसे भी दे दिते नाल माल भी दे दिता है ना। जदों तोड़े खोले ने पैसे भी निकल आए ने ते गल्ला भी निकल आया है ना। आंदे अब्बू जी एडा चंगा बंदा है ना, आ वेखो पैसे भी आ गए ने ते सानू माल भी मिल गया है ना। जदों असीं दूजी वारी जाना है अपने भरा बिनियामीन नूं नाल लैके जाना है, उन्हें शर्त लाई सी जदों अगली बारी आना जे अपने भरा बिनियामीन नूं नाल लेके आना जे, अपने वीरे छोटे नूं नाल लेके आया जे नाल लेके आओगे दोनों गल्ला मैं ज्यादा देंगा, जे नाल लेके आओगे एक बंदे दा राशन दोनों ज्यादा देंगा। अल्लाह अकबर कबीरा। आंदे अब्बू बिनियामीन नूं साडे नाल खलोना ते जनाब याकूब अलैहिस्सलाम की फरमांदे ओए बच्चे हो गए यूसुफ नहीं भुलदा पिया, हुण बिनियामीन नूं भी नाल लेके जा रहे जे। इस तरह करया जे मेरे यूसुफ दे बारे भी खबरां लेंदिया जाना, मेरे यूसुफ दे बारे भी पुछदिया जाना, किसे मेरा पुत्र यूसुफ ते नहीं वेखिया, किसे मेरा लाल यूसुफ ते नहीं वेखिया ना। मैं ते बड़ा परेशान हाँ पुत्र दियां जुदाइयां पीछे, ऐ पुछदे जाया जे लोगां कोलों अल्लाह किसे मेरा यूसुफ ता नहीं वेखिया, हाय कदों मेरा पुत्र आएगा, कदों मेरा लाल मैनू मिलेगा। अल्लाह अकबर कबीरा। सुनदिया जाना जरा सुनदिया जाना। दूजी दफा जदों गए ने अपने भरा बिनियामीन नूं नाल लेके गए ने ना, अल्लाह अकबर कबीरा, ते जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बिनियामीन नूं पहचान लिया और बिनियामीन ने सोने यूसुफ नूं पहचान लिया है ना। ते जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम की फरमांदे ने ओ भरावा मैं कोई बहाना बनावांगा, मैं तैनूं अपने को रखण दियां कोशिशां करांगा ते इन्हां नूं पता भी नहीं लगण देना, मैं कोई टोपे दा बहाना बनावांगा, मैं कोई पैमाने दा बहाना बनावांगा, मैं तैनूं अपने को रखण दियां कोशिशां करांगा बिनियामीन सोहणिया। अल्लाह अकबर कबीरा। मैं सदके जावां, मैं कुर्बान जावां, जरा सुन दिया जाना। जदों ये गल्ला लैके बाहर निकले इन्हां दा दूजा चक्कर है, सारे बोलो किनवा चक्कर है। बाहर जदों निकले ना ते एक तोड़े अंदर बिनियामीन दे तोड़े अंदर एक पैमाना, ये सारियां आयतां कुरान पाक विच मौजूद ने। एक पैमाना जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम दा भरा बिनियामीन उहदे तोड़े अंदर छुपा दिता गया। अल्लाह जदों ये बाहर निकले ना पिछों आवाज आई काफले वाले ओ चंगी नहीं करके चले जे, माल भी ले जाते जे ते नाल साडा टोफा भी चोरी करके ले जाते जे, पैमाना भी चोरी करके ले जाते जे। आंदे की ने ओए बादशाह असी चोरियां करने वाले नहीं, असी ते याकूब पैगंबर दी औलाद हां, असी ते नबियां दी औलाद हां, साडा बाबा भी नबी है, साडा दादा भी नबी है। अल्लाह अकबर कबीरा। असी चोरियां करने वाले ते नहीं। फरमाया जे तुहाडे कोल टोपा निकल आया फिर की सजा है। आंदे जिंदे कोल निकल आवे उन्होंने बिला शक दी अपने कोल रख लिया जे ना। जदों तलाशियां लईयां गईयां, पहला तोड़ा खोलिया, दूसरा तीसरा चौथा पंजवां छेवां सतवां, जदों बिनियामीन दी वारी आई टोपा निकल आया। फरमाया हुण दसो ना, हुण इत्थे गल एक ना होर कीती की आंदे ने कालू असरिक फकद सारा का अखुल्लाहु मिल कबल। ओए बादशाह उचियां शाना वालिया, जिवें इन्ने चोरी कीती है उंदा वड्डा भरा भी चोरियां कर लेंदा सी। इत्थे कोई सानू कवे हजरा एडा कौड़ा जुमला फासरा यूसुफ फी नफ्सिही वलम युबदी आलम। जनाब यूसुफ ने दिल च संभालिया है ना, एडा कौड़ा जुमला पता नहीं लगन दिता। अज तेरा वड्डा भरा तेन थोड़ी जी गल करे तो भरा नूं मारन वास्ते जाना है, तेरा वीर तेन थोड़ी जी गल कर देवे तू अपने वीर ते जुल्म करन आना है। इन्हां क्या जिवें इन्हें चोरी की है बादशाह वाग इहदा वड्डा भरा भी चोरियां कर लैंदा सी। ये नहीं पता सी जिन्हों अल्लाह ने शाना दित्तियां ने खई सोना यूसुफ है। अल्लाह अकबर कबीरा। आओ मुसलमानों दरा सुन दिया जाना। जदों वापसी गए दूजी बारी जनाब याकूब अलैहिस्सलाम दे कोल आंदे अब्बू मारे गए हैं, अगे यूसुफ नहीं भुलदा पिया सी, हुण बिनियामीन ने भी चोरी कर ली है। बिनियामीन भी चोरी दे केस च फड़िया गया है ना, बिनियामीन भी टोपे दे केस च फड़िया गया है ना। ते जनाब याकूब अलैहिस्सलाम की फरमांदे ने ओए बच्चे हो एक वक्त आएगा अल्लाह मैनू मेरा बिनियामीन भी मिलाएगा, मेरा पुत्र यूसुफ भी मिलाएगा। अल्लाह अकबर कबीरा। आओ मुसलमानों जरा सुन दिया जाना। जो तीजी बारी आन लगे ने ते ना जनाब याकूब अलैहिस्सलाम ने
ایک چیٹھی دے دیتی ایک رکا دے دیتا ہے نا اے مصر دے بادشاہ نو دے آجے شاید کہ چیٹھی پڑھ کے میرے بنیاں مینوں رہائیاں تھا کر دے وے میں تاکہ بڑا دکھی اگے بڑا پریشان پتر یوسف دیاں جدائیاں پیچھے اتے کے لکھے آئے میں فرزند اسحاق نبیلا تے جناب یوسف علیہ السلام جدو چیٹھی پکڑی نا پہلے کھولی نہیں تخت تو نیچے اترے نال کمرے چلے جاندے نے پہلے انہوں چومے آئے پھر کھولے آئے تھے میرے ابو یعقوب دے ہاتھ لگے ہونگے ایتھے بھی میرے بابے دا ہاتھ لگیا ہوئے گا ایتھے بھی میرے ابو دے ہاتھ لگے ہونگے اتے کی لکھے آئے اے دکھی داستان جدو پڑھیے اکھاں میں چانسو آگئے کی لکھے آئے نا انہاں میرے پراما میرے ابو نو میرے بارے کنج دیاں رپورٹاں جتیاں نے میں تجھے زندہ ماں اتے کی لکھے آئے اللہ اکبر کبیرہ میں فرزند اسحاق نبیلا تے جس دی شان اچیری ابراہیم خلیل ربانا جد مبارک میری پڑھ بسم اللہ پھر اس تو پیچھے میں لکھا سلام تو سانو اوے بادشاہ ملک مصر دے تیرا یاد نی نام اسانو اوے بادشاہ وا تیرا مینوں نا نہیں آندا کندہ بیٹے کندہ جایا ہے اے نہیں پتا سی میریاں چٹھیاں بھی پڑھدا پیا تے میرا پتر یوسف بھی پڑھدا پیا ہے نا میرا خط بھی پڑھدا پیا تے میرا لال ہی پڑھدا پیا ہے اتے کی لکھے آئے اخے پہلا یوسف دل بھر جانی پہلا یوسف دل بھر جانی تے اکھیاں دی روشنائی کھڑن گیا نہیں واپس آیا جان دے دے مرے پتر بھول جاندے نے جڑے اکھاں تو دور ہو جانو کدے نہیں بھولیا کر لے مرے پتر تے بھول جاندے نے جنوں دفن کر آئیے مسلمانہ او تے بھول جاندے نے گم ہوئے لال کدے نہیں بھولیا کر لے جڑے لال گم ہو جان انہیں دی یاداں بار بار یاداں دیاں نے اللہ اکبر کبیرہ جنگلاں وچ بگیاڑا کھادا سنے ہیں اکھ جنگلاں وچ بگیاڑا کھاندا ساڈے دل دا جانی تے کڑتا اس دا خون دا بھریا کوئی ساڈے کول نشانی او خط دا مضمون کی لکھیا ہے ناگے جو کچھ نکلے اس دے بورے وچوں او نکلے مال تو ساڈا ایکم بنیامین نکیتا ہے یقین ساڈا اوے بادشاہ میں اپنے پتر دیاں تربیتاں چوراں والیاں نہیں کی دیاں میرا پتر تیرا چور نہیں ہو سکدا میرا پتر تیرا ٹوپا چور نہیں ہو سکدا بادشاہ مینوں میرا کہ یوسف نہیں لبدا پیا اللہ اکبر کبیرہ اے پراواں نے حسد کیتا سی مسلماناں جڑی جناب یوسف علیہ السلام نو خواب آئی سی پوری ہو گئی گل بڑی لمبی حسد نہ کریا کرو پرا تو جدا ہو جاندے نے نا پرا تے ظلم کرن والے آ جاندے نے پرا تے ظلم کرن والے بن جاندے نے حسد انی پہڑی بیماری ہے نا اللہ اکبر کبیرہ آؤ مسلمانوں ذرا سن دیا جانا رحمت کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تے بھی حسد کیتا گیا سی میرے پاک نبی تے جادو کیتا گیا معاذ اللہ ہائے اللہ میری توبہ جنہوں اللہ عزتاں دینا چاہے انہوں کو مٹا نہیں سکتا اللہ اکبر کبیرہ انہاں یہودیاں میرے پاک نبی تے جادو کیتا ہے نا رحمت کائنات دے چند وال للین نا لبید بن عاصم یہودی نے نا چند وال للے ایک کنویں چ چھپا دیتے نے ایک پتھر دے نیچے چھپا دیتے نے نا میرے پاک نبی تے جادو دا سروندا جا رہا ہے نا اور مالک کائنات نے بھی اعلان فرمایا سونیا پریشان نہیں ہونا اے تانوں جنہ مٹانا چاہون گے میں اللہ انہیں اونچیاں شاناں دے چھڈاں گا واللہ یاسمک من الناس
سونے پریشان نہیں ہونا، میں اللہ توڑیاں حفاظتاں کرنے والا ہاں، میں اللہ توڑا دفاع کرنے والا ہاں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ انہاں جادو کیتا ہے 11 گنڈا ماریاں معاذ اللہ، تے اللہ پاک نے میرے پاک نبی دے سینے پاک تے 11 آیتاں نازل فرما دتیاں نے نا۔ آخری 2 سورتاں قرآن پاک دیاں، ایک سورت دا نام ہے سورہ فلق، ایک سورت دا نام ہے سورہ ناس۔ انہاں دی 11 آیتاں نے اللہ پاک نے نازل کر دتیاں۔ مالک کائنات نے فرمایا قل اعوذ برب الفلق، پھر کہو سبحان اللہ یار۔ اگر اجازت ہوئے میں 2-3 آیتاں اور پڑھ، کنا سونا اللہ دا قرآن ہے، میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ دے جا رہے۔ اللہ پاک نے فرمایا سونےو پڑھنا دوڑا کم ہے، شفاواں دینا میں پروردگار دا کم ہے، سونےو پریشان نہ ہو۔ نبی پاک نے پڑھیا قل اعوذ برب الفلق، ایک گن کھل گئی گرا کھل گئی، پھر اگلی آیت پڑھی من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ اگے نبی پاک نے پڑھیا قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ رحمت کائنات پڑھ دے جا رہے نے نا، 11 گنڈا ماریاں سن، میرے محبوب نے 11 آیتاں پڑھیاں نے نا۔ اللہ پاک نے شاناں تے عظمتاں عطا کر دتیاں نے، اے جنہ مٹانا چاہندے نے اللہ پاک نے اونیاں اونچیاں شاناں دے چھڑیاں نے۔ حسد نہ کریا کر مسلماناں، اللہ اکبر کبیرہ۔ میرے پاک نبی نو اللہ پاک نے 4 بیٹیاں عطا فرمائیاں سن، اللہ اکبر کبیرہ۔ سب تو پہلی بیٹی نبی پاک دی سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دوسری نبی پاک دی بیٹی سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تیسری نبی پاک دی بیٹی سیدہ ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آخری نبی دی آخری بیٹی سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کون اماں فاطمہ ہے؟ حسن تے حسین دی اماں جان سیدہ فاطمہ ہے۔ کون؟ سیدہ فاطمہ، حضرت حسن تے حسین دی اماں جان سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اللہ پاک نے 3 بیٹے رحمت کائنات نو عطا کیتے سن، 3 بیٹے بچپن اندر جدا ہو جاندے نے، 3 بیٹے دنیا چھڑ کے چلے جاندے نے نا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ ابو جہل نے گلاں کیتیاں میرے نبی دے بارے، انہاں کافراں گلاں کیتیاں رحمت کائنات دے بارے کہ نبی پاک دا نام مٹ جائے گا، آپ دا نام و نشان ختم ہو جائے گا۔ فیصلہ بادیا جان نے باپ دا نام زندہ ہوندا ہے تے بیٹیاں دی وجہ تو زندہ ہوندا ہے نا۔ باپ دی پہچان ہوندی ہے، بیٹیاں دی وجہ تو پہچان ہوندی ہے۔ انہاں کہ نبی پاک دا نام مٹ جائے گا۔ اللہ پاک نے فرمایا سونیا پریشان نہیں ہونا، اور میرا لاڈلا نبی غمزدہ نہیں ہونا۔ آتینا کل کوثر، سونیا میں تینو حوض کوثر عطا کر دیواں گا، میں حوض کوثر دا والی بنا دیواں گا، میں حوض کوثر دا وارث بنا دیاں گا۔ جنوں اللہ عزتاں دیوے ان دی کوئی عزت مٹا نہیں سکدا، جنوں اللہ عزتاں دیوے ان دی عزت وچ کو گھاٹا نہیں پا سکدا، جنوں اللہ عزتاں دیوے ان دی عزت کو ختم نہیں کر سکدا۔ جنہ مرضی حسد کر لونا، جنوں اللہ نے عزتاں دینیاں نے انہوں مل کے رہنیاں نے، جنوں اللہ نے شان۔ ایتھے میں کئیاں دکانداراں نوں ویکھیا، ایک دی دکان بہت ہی چل دی ہوئے نال نال دے مولوی جو کوئی انج دا کرم ساڑے تے بھی کرو جننے گاہک نے ساڑے بن جان، جننے گاہک نے ساڑے والا آ جان۔ اوے کمبلیا گل نہ کریا کر، جڑا اللہ انہوں رزق دیندا ہے اللہ تینوں بھی دے سکدا ہے۔ ایتھوں تک لوگ حسد کر دے۔ مولانا معین الدین لکھوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، اللہ انہوں دی قبر نو جنت دے باغیں جو باغ ایک دن نا جامع محمدیہ اکاڑے دے اندر نا انہوں دی بڑی وڈی درس گاہ، اوتھے نا سویرے سویرے درس دیندے پے سن۔ انہوں نے موضوع سی حسد۔ انہوں نے گل سنائی آندے ایک بندہ بڑا غریب سی، ایک گھر نا بڑا غریب سی دا تے دنوں دن نا وہ امیر ہو گئے، دنوں دن کی ہو گئے سارے بولو امیر۔ تو جڑے نال دے گوانڈی سن نا وہ آکھن یار پتہ نہیں انہاں کی کیتا ہے، کل تا آٹا ساڑے کو لیندے سن،
ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਟਾ ਮੰਗਦੇ ਸਨ ਤੇ ਅੱਜ ਦਿਨੋਂ ਦਿਨ ਅਮੀਰ ਹੋ ਗਏ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਤੇ ਬੀਬੀ ਨਾ ਨਾਲ ਦੇ ਗੁਆਂਢੀਆਂ ਕਰੀ ਚਲੀ ਗਈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਜਿੱਥੇ ਦੋ ਬੀਬੀਆਂ ਬੈਠੀਆਂ ਹੋਣ ਫਿਰ ਚੁੱਪ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕਰ ਸਕਦੀਆਂ ਜ਼ਰਾ। ਤੇ ਉਹ ਨਾ ਆਪਣਾ ਉਹਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜੀ? ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕੱਢਿਆ ਚਿੱਲਾ। ਉਹ ਚਿੱਲਾ ਕੱਢਦਾ ਰਿਹਾ, ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ? ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਮਾਲ ਚਾਹੀਦਾ, ਦੌਲਤ ਚਾਹੀਦੀ, ਕੋਠੀਆਂ ਬੰਗਲੇ। ਉਹਨੂੰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਮਿਲ ਗਿਆ। ਉਹ ਆਦੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਆਂਦੀ ਵੀ ਕਮਲਿਆ ਤੂੰ ਵੀ ਉੱਠ, ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਇੱਥੇ ਮੰਜੀ ਭੰਨਦਾ ਰਹਿਣਾ, ਤੂੰ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਕਰ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਚਿੱਲਾ ਕੱਟਦਾ ਰਹਿ ਤਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਲੱਭ ਜਾਏ। ਉਹ ਕੱਟਦਾ ਰਿਹਾ, ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ? ਆਂਦਾ ਸਾਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਜੋ ਕੁਝ ਉਹਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਵਾਪਸ ਲੈ ਲਓ ਜ਼ਰਾ। ਉਹ ਜੋ ਕੁਝ ਉਹਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਵਾਪਸ ਲੈ ਲਓ ਜ਼ਰਾ, ਮੈਂ ਵੇਖ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਕਈ ਬੰਦੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਸੋਹਣਾ ਲਿਬਾਸ ਵੇਖ ਲੈਣ ਤੇ ਐਵੇਂ ਸੜਦੇ ਫਿਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਐਵੇਂ ਜਲਦੇ ਫਿਰਦੇ, ਕੋਈ ਸੋਹਣੀ ਗੱਡੀ ਕੋਠੀ ਬੰਗਲਾ ਵੇਖ ਨਾ ਨਾ ਹਸਦ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਬੜੀ ਭੈੜੀ ਬਿਮਾਰੀ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਬਚ ਜੋ ਜ਼ਰਾ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹਸਦ ਇਨ ਨੇਕੀਆਂ ਨੂੰ ਖਾ ਜਾਂਦਾ ਜਿਵੇਂ ਅੱਗ ਲੱਕੜਾਂ ਨੂੰ ਖਾ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਨਾ ਹਸਦ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ। ਸੁਣਨਾ ਜ਼ਰਾ, मालिके कायनात ने मेरे पाक नबी नूं फरमाया सोने इन्हां दियां गल्लां ते परेशान नहीं होना, मैं तुहानूं उच्चियां शानां दे छड्डांगा, मैं तुहानूं उच्चा मुकाम जो अता कर छड्डिया है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हर पैगंबर का ओहदा बड़ा है, मेरे आका का मनसब जुदा है। जिन्हों अल्लाह रखे उन्होंने को मिटा नहीं सकता। मुसलमान ये जिन्ना मिटाना चाहते अल्लाह मेरे नबी नूं उच्चियां शाना दे रहा है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हर पैगंबर का ओहदा बड़ा है, मेरे आका का मनसब जुदा है, मेरे आका का मनसब जुदा है। वो इमाम सफ़े अंबिया है, उनका रुतबा बड़ों से बड़ा है, उनका रुतबा बड़ों से बड़ा है। और कोई बताए तो लफ्ज़ों में कैसे बताए, उनके रुतबे की हद है तो क्या है। और हमने अपने बड़ों से सुना है, और हमने अपने बड़ों से सुना है, बस अल्लाह ही उनसे बड़ा है। व तो इज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्ली शैइन कदीर। रहमते कायनात जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हसद ना करया करो, चुगलखोरियां ते गीबतां ना करया करो। अल्लाह अकबर कबीरा। किसी दियां सोहणियां चीज़ां वेख के जलिया ना करो, सड़िया ना करो। रशक जायज़ हसद जायज़ नहीं। रशक करना ते जायज़, हसद जायज़ नहीं। मुसलमाना मेरे महबूब दी हदीस पाक जरा सुनना। दो चीज़ां ते बंदा रशक कर सकदा है ना, दो चीज़ां ते बंदा रशक कर सकदा है ना। किसी बंदे नूं अल्लाह पाक ने मालो दौलत दिता है ते अल्लाह दे रस्ते ते खर्च करदा रहिंदा है ना। बंदा ये कवे अल्लाह मैनू भी दे, मैं भी खर्च करा तेरे रस्ते अंदर, ये ते जायज़ मुसलमाना। ते किसी नूं अल्लाह पाक ने इलम जैसी दौलत अता कीती है, बंदा कवे अल्लाह मैनू भी इलम देना, मैं जगह जगह ते फैलावां, मैं जगह जगह ते लोगों को दीन दी दावत तबलीग करा, ये ते जायज़ मुसलमान। हसद जायज़ कोई नहीं ला। अल्लाह अकबर कबीरा। सुन दिया जाना, जरा सुन दिया जाना। रहमते कायनात जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हसद ना करया करो, चुगलखोरियां गीबतां ना करया करो। एक दिन मेरे पाक नबी जा रहे ने ते नबी पाक दे सहाबा भी नाल ने ना। चलदियां चलदियां मेरे पाक नबी सवारी ते सवार ने ना। अल्लाह अकबर कबीरा। रहमते कायनात ने की वेख्या है ना, दो कबरां नूं अज़ाब हो रहा है माज़अल्ला। हाय अल्लाह मेरी तौबा। नबी पाक दी सवारी ने हरकत करना शुरू की थी है ना, नबी पाक दी सवारी हरकत करना शुरू कर दी थी है
ना। ते नबी पाक दे सहाबा हैरान हो गए कि ते नबी पाक नूं नीचे ना गिरा देवे ना। अल्लाह अकबर कबीरा। नबी पाक ने की वेख्या दो कबरां नूं अज़ाब हो रहा है ना। नबी पाक दे सहाबा की आंदे सोहणियो सानू दसो दसे की गल है ना। आप फरमांदे ने इन्हां दोवां लो बंदियां ने जिन्हां नूं अज़ाब हुंदा पिया है ना, इन्हां को वड्डे वड्डे गुनाह नहीं कीते। अगर उन्हां गुनाहां तो बचना भी चाहते तो बच भी सकते सन, अगर उन्हां गुनाहां तो गुरेज करना चाहते तो कर भी सकते सन। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सहाबा पूछया सोहणियो सानू दसो ते सही ना। आप फरमांदे मेरे साथियों जो मैं जानना तुसी नहीं जानदे, जो मैनू पता है तुहानू नहीं पता। इन्हां दोवां कबरां नूं अज़ाब क्यों रहा है ना, इन्हां विच एक होए ना जिहड़ा चुगलखोरियां ते गीबतां करया करदा सी माज़अल्लाह। अल्लाह अकबर कबीरा। इहदी कबर नूं अज़ाब हो रहा है माज़अल्लाह। इन्हां विचों दूजा वो बंदा है ना जिंदी कबर नूं अज़ाब हो रहा है ना, ये पेशाब करदा सी, पेशाब दे छिट्टियां कोलों नहीं बचिया करदा सी ना। इहने पाकी ते नपाकी दा कदे ख्याल नहीं कीता सी माज़अल्लाह। ना ना मेरे मुसलमान भाइयों, फिक्र लेके आया, पैगाम लेके आया, इन्हां गुनाहां कोलों बच जाओ वरना तुहाडी आखिरत बर्बाद हो जाएगी। किसी दी इज्जत वेख के ना सड़िया कर, किसी दियां कोठियां बंगले वेख के ना सड़िया कर, किसी दियां फैक्ट्रियां कारखाने वेख के ना सड़िया कर। अल्लाह अकबर कबीरा। मैं सदके जावां, मैं कुर्बान जावां, क्यों रब सुनदा कुल फरियादां जे। उमें उस अल्लाह को मंग लिया कर, उनके सामने तरले मिन्नतां कर लिया कर भी अल्लाह इन्हूं जो सारा कुछ दिता तो मैनू भी दे दिया। कई बंदे आते हैं इहदे जो कुछ इहदे कोल हैगा सारा कुछ मैनू ही लभ दे दा, इंज दियां गल्लां करदे। एक आलमे दी ने गल सुनाई, वो ना सड़क ते जांदे पए सन ते जांदे जांदे एक नौजवान मुंडा चलिया सी ते बड़ी सोहनी गड्डी एक लगी। आंदा अल्लाह जे देना नहीं है जिंदे थल्ले दे छड़। इत्थों तक बंदे पैने यार, मैं की गल दसां। एक आलमे दी ने मैनू गल सुनाई, फरमांदे ने कि मैं ना वो पुराने दौर दे विच तकरीबन 1.5 रुपये की कि 2.5 रुपया की वास्कट एक लई सी जिहड़ी उत्ते पाई दी वेस्कुट दी। तो मैं जो जुमे वाले दिन पा के आया तो बंदे आखे मौलवी एडी महंगी लैके आ गया। तो कारी साहब आते मैं 1.5 रुपये की लई है जरा। इत्थों तक लोग यार जल जाते ने। नाना सदके जावा, कुर्बान जावा, इज्जत किसे दी वेखना सड़िया कर, कोठी बंगला किसे दा वेखना सड़िया कर, दुकान किसे दी चलदी वेखना सड़िया कर, सोने कपड़े किसे दे वेख के ना सड़िया कर, ओ ना ठंडे होके भरिया कर। एक कम ने सारे शरीकां दे सुख मिलदे दे नाल। मैं तुहाडी ज़बान में सुनना चाहना, सुख मिलदे दे नाल नसीबां दे, सुख मिलदे दे नाल नसीबां दे। महल किसे दा वेख के झुगी ढावी ना, महल किसे दा वेख के झुगी ढावी ना, एवें अपना आप गवावी ना, ए सर गैरें अगे झुकावी ना। क्यों जो ओह कटना है जो कुछ भी जागे सुख मिल दे जे नाल। ओखो कटना है जो कुछ भी जागे सुख मिल दे जे नाल नसीबां दे। व तो इज़्ज़ु मन तशा व तु ज़िल्लु मन तशाउ बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्ली शैइन कदीर। आखिरी गल सुनावा। इमाम गजाली ने ना अपनी किताब में लिखा, इमाम गजाली रहमतुल्लाह की ताला अलैह, उन्हें अपनी किताब अल इहया उल उलूम में लिखा है कि एक बादशाह सी, उन्हें कोल एक बंदा आंदा सी। वो बादशाह बंदे नाल बड़ा प्यार करदा सी, बड़ा प्यार करदा सी दा। ते एक हसदी रोज़ाना वेंदा सी, एक ना हसदी रोज़ाना वेंदा सी। सामने भी लगदा है यार बादशाह दी बड़ी यारी इहदे नाल, तो क्यों ना होवे मैं बादशाह दी यारी इहदे नाल ख़त्म करवावां। तुहानूं पता जिहड़ा बंदा हसदी हुंदा है ना उहदे कोल किसी दी इज्जत बर्दाश्त नहीं हो सकती। उहदी नीयत यही हुंदी कि कोई ना कोई ऐसा काम करां इहनूं इहदे खिलाफ करा दा। और रोज़ाना वेंदा सी यार बादशाह बड़ा इहदे नाल प्यार करदा है, बड़ा प्यार करदा है। उन्हें उन्होंने कहा यार
तेरी मेरे घर दावत है। वो जदों उन्हें दावत की तो नाल ना उन्हें प्याज खिला दिते। प्याज तुहानूं पता जो बंदा प्याज खा ले वैसे मूँह चों स्मैल आंदी। नबी पाक ने फरमाया प्याज खा के मस्जिद च ना आया करो। तो वह ना अपना मूँह चो बोझ जी आन लग पई, और स्मैल जी आन लग पई। तो उधर उन्हें जाके बादशाह नूं कह दिता, बादशाह जी जिहड़ा बंदा तुहाडे कोल रोज़ाना आंदा है ना, वो आंदा है मैनूं बादशाह तो बड़ी नफरत है, मैं बादशाह तो मैनूं बड़ी नफरत है। इधर इनू प्याज खा दिते तो उन्होंने कहा भी मैनूं बादशाह तो बड़ी, वो जो तुहानूं मिलण वास्ते आंदा वो आंदा मैनूं बादशाह तो बड़ी नफरत है। वो जदों बादशाह दे कोल आया ना, वो बंदा किहड़ा बंदा जिहदे नाल प्यार करदा सी, मुहब्बत करदा सी, उन्हें हुण अदब के तौर पर ना अपने मूँह अगे कपड़ा दे लिया कि मेरी जिहड़ी मूँह चो बो है ना, ये बादशाह नूं ना जाए। वैसे भी जो बंदा किसी वडेरे बंदे को जाता है बड़ा अदब करता है, एहतराम करता है। उन्हें कहा मेरी वो बादशाह वालों ना जाए, क्योंकि उन्होंने तो प्याज खाते सन। उन्हें कहा मेरी वो बादशाह नूं ना जाए। उन्हें कहा बादशाह जी हुण दसो तुसीं तो बड़ा प्यार करते जे ना, बड़ी मुहब्बत करते जे ना, यहाँ वेखो तुहाडे तो इन्नी नफरत करता है। बादशाह ने खत लिखिया, उत्ते कि लिखिया कि जिहड़ा बंदा आ रहा ना, इनू फौरी कत्ल कर दिता जाए, इन दुनिया तो ख़त्म कर दिता जाए, जिन्हों इनकी राख बना के ना तो दरियावां समुद्रां च सुट्टी जाए, तूड़ी भर के जरा इनू सुट दिता जाए। जरा उन्हें जो लिखिया तो हसदी हुण सामने खड़ा सी तो आंदा यार लगता है जिवें बादशाह ने ना कुछ जमीना मुरब्बे इनके नां ला दिते ने। तो वह जो बाहर निकलिया तो उन्हें क्या उरा लिया मैनू फड़ा जरा। उन्हें कहा यार मैं फलां जगह तो लैके जाना। उन्हें कहा भी मैं लैके जावांगा। खोलिया तो ना भी उत्ते की लिखिया। जो लैके गया उसे तो उन्हें कहा जी सीधा हो ना जरा अल्लाह करे। उन्हें जी मैं अगों लिया। उन्हें कहा सीधा हो तेरा इलाज कर। उत्ते की लिखिया भी इनू मार दो जरा। उन्हें कहा तू सीधा हो। यकीनी बात है जोड़ा बंदा किसी अगे टोए खड़दा हमेशा उन्हें टोया च अब भैणों ते भरावां दे बारे कदे गलत मनसूबे ना बनाया करो। जिहड़ा बंदा अपने वीरां दे बारे, भरावां दे बारे, भैणां दे बारे, रिश्तेदारां दे बारे बुरा सोचदा है, मैं रब दी कसम चक के आना हमेशा उन्हां जलीलो रसवाई मुकद्दर उस बंदे दे नसीबे च आंदी वाजल। हमेशा उन्हां टोया च आप ही गिरदा है। तो जिन्हों रब ने इज्जत देनी उन्होंने मिल के रहनी है। अल्लाह ताला मेरी थोड़ी हाज़री कबूल मंजूर फरमाए। थोड़ी सारिਆਂ दी हाज़री तशरीफ आवरी अल्लाह ताला कबूल मंजूर फरमाए।